رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس نے ہمیں انسان بنایا, اور اس پوری کائنات میں انسان کو عزت بخش کر تمام مخلوقات پر اعلیٰ ترین درجہ عطا کیا. دنیا میں ہم بے شمار چیزیں دیکھتے ہیں, وہ تمام چیزیں انسان کی خدمت کے لیے بنی ہیں. کائنات کی ایک بہترین مخلوق جو فرشتوں کے نام سے جانی جاتی ہے, جو نور سے بنے ہیں, جو کبھی غلطی نہیں کرتے, ہر دم اپنے رب کی اطاعت کرتے ہیں, وہ بھی انسان کے سامنے جھکائے گئے. اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ انسان کتنی قیمتی چیز ہے. اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرماتے ہیں, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم, ہم نے بنی آدم کو عزت بخشی. دنیا میں کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کو جہاں پیدا کیا گیا وہ وہیں پر کھڑی ہیں, ہزاروں سال سے ساکت و جامد. پہاڑ اس کی ایک علامت ہے, بے شمار ستارے اور سیارے مسلسل اپنے سفر پر رواں دواں ہیں, لیکن اپنی مرضی سے کچھ بھی نہیں کر سکتے. بے شمار درخت, پھول, پھل, پودے انسان کی غذا اور انسان کے لیے بطور حسن اور خوبصورت نظاروں کے پیدا کیے گئے, یہ سب بھی انسان کی خدمت کر رہے ہیں. زمین کے اندر بے شمار خزانے انسان کے لیے محفوظ کر دیے گئے, طرح طرح کے جانور جن میں سے کچھ انسان کی غذا ہیں اور کچھ انسان کی سواری کے کام آتے ہیں, یہ سب بھی انسان کی خدمت میں جھکے ہوئے ہیں. بے شمار خوبصورت پرندے جو اپنی چہچہاتی زبان کے ساتھ, اپنے طرح طرح کے نغموں کے ساتھ انسان کا دل بہلاتے ہیں, اور اپنے خوبصورت پروں کے ساتھ انسان کے لیے بہترین نظارے کا سامان پیدا کرتے ہیں, یہ سب کچھ انسان کے لیے ہے. زمین سے آسمان تک اور زمین کے نیچے کئی تہوں میں بے شمار نعمتیں انسان کے لیے رکھی گئی, سب کچھ انسان کے لیے مسخر کیا گیا. ارشاد باری تعالیٰ ہے, سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض, اس نے تمہارے لیے مسخر کیا جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے. طرح طرح کی نعمتیں کچھ سامنے نظر آتی ہیں اور کچھ تو انسان کو نظر بھی نہیں آتی. ارشاد باری تعالیٰ ہے, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو گن نہیں سکتے, شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے. ہمارے جسم کے اندر بے شمار قوتیں ابھی تو انسان اپنے سیل کو بھی ڈسکور نہیں کر سکا. آپ لوگ جانتے ہیں کہ صرف ایک سیل پر جتنی تحقیق ہو چکی ہے, جتنی جینز کے اوپر تحقیق ہو چکی ہے, ابھی وہ بھی مکمل نہیں. انسان تو اپنے آپ کو بھی پہچانا نہیں, پوری طرح خود کو بھی جانا نہیں. ہماری آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے صرف ایک جھلک دیکھنے کے لیے ہماری آنکھ میں موجود 70 لاکھ سیلز کو کام کرنا پڑتا ہے جب جا کر ہم ایک دفعہ دیکھنے کے قابل ہوتے ہیں. اسی طرح ہمارا سننا اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں میں سے ایک حیرت انگیز نشانی ہے. ایک لقمہ جو ہم کھاتے ہیں اس کے پیچھے بے شمار قوتیں انسان کی خدمت میں لگی ہوتی ہیں. زمین اپنے خزانے اگلتی ہے, بادل پانی برساتے ہیں, ہوائیں بادل اٹھاتی ہیں, سمندر بھاپ بن کے اڑتا ہے, یہ سب کچھ مل کر انسان کی خدمت کرتا ہے.
सवाल ये पैदा होता है कि वो इंसान जिसको इतना कुछ दे दिया गया, पूरी जमीन उसके लिए एक दस्तरखान बना दी गई, ऑक्सीजन मुफ्त में उसको फराहम की गई, मुसलसल उसको प्रोड्यूस किया जा रहा है ताकि इंसान सहूलत से सांस ले सके, इंसान के अंदर तरह तरह के जज्बात, उनकी सेटिस्फेक्शन का सामान अल्लाह ने किया। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ये सब कुछ क्यों, किस लिए, हमने क्या किया था, हमने अल्लाह ताला को क्या दिया था, हमने अपनी आंखों को लेने के लिए आखिर क्या खर्च किया, ये बोलने की बेमिसाल कुव्वत जो अल्लाह ने हमको दी इस पर हमारा क्या खर्च आया। दुनिया में कई इंसान आपने ऐसे देखे होंगे कि जो नहायत खूबसूरत शक्ल सूरत रखने के बावजूद बोल नहीं सकते, सुन नहीं सकते, दुनिया भर की कुव्वतें और दुनिया भर की दौलत उनको बोलने की सलाहियत नहीं दे सकती, हालांकि मुंह के अंदर जबान भी है और कान की शेप भी है, सब कुछ है, लेकिन वो सलाहियत नहीं इन ऑर्गन्स में कि वो अपना काम कर सकें। ये भी अल्लाह की कुदरत की एक निशानी है जो हमको बताने के लिए है कि अल्लाह न चाहे तो तुम्हें ये नेमतें कोई नहीं दे सकता, तुम दुनिया भर की दौलत भी खर्च कर डालो तो ये नेमतें हासिल नहीं कर सकते। अल्लाह ने हमारे हाथों को कितना फ्लेक्सिबल, कितनी बेहतरीन मूवमेंट के काबिल बनाया, अगर वो इनको स्टिल साकित कर देता, अकड़ा हुआ बना देता, लकड़ी के तख्ते की तरह होते तो हम क्या काम कर सकते थे, हम तो सिर्फ अपना खाना भी नहीं खा सकते थे। मुख्तलिफ जानवरों के पंजे और हाथ आप देखते हैं कि बसा औकात वो उनसे कुछ मुंह में नहीं डाल सकते, उन्हें कुछ खाने के लिए अपने मुंह को नीचे लेकर जाना पड़ता है, लेकिन अल्लाह ताला ने इंसान को इज्जत दी और उसे बेहतरीन नेमतें दी जिससे वो उम्दा तरीके से जिंदगी बसर कर सकता है। तो बात यह है कि अल्लाह ताला ने हमें ये सब कुछ देकर हमसे मांगा कुछ नहीं, वो हमारे माल दौलत से बिल्कुल मुतासिर नहीं होता, इसलिए कि ये माल दौलत तो खुद उसने हमें दिया है। वो हमारी शक्ल सूरत से भी मुतासिर नहीं होता कि कोई शख्स कितना खूबसूरत और कितना स्मार्ट है, इसलिए कि ये सारा हुसन तो उसी की देन है। वो हमारी जहानत से भी बिल्कुल इम्प्रेस नहीं होता, इसलिए कि ये जहानत तो उसकी अपनी दी हुई है, ब्रेन को काम करना खुद उसने सिखाया है। फिर वो हमसे क्या चाहता है, आखिर इतना कुछ जो उसने हमको दिया तो उसने हमसे भी कुछ चाहा होगा, वो क्या चीज है जो उसने हमसे चाही है, वो दरअसल इंसान की बंदगी है। अल्लाह ताला तो जमीन और आसमान के खजानों का मालिक है, हर चीज उसके कब्जे कुदरत में है, उसके इख्तियार में है, हर चीज उसके हुक्म पर चल रही है। किसी भी बड़ी से बड़ी चीज को बनाने के लिए उसे सिर्फ कलमा कुन कहने की जरूरत है, कुन हो जा, फयकुन, तो वो हो जाती है। वो इंसान को ये सारी नेमतें देकर इंसान से क्या चाहता है, क्या कभी हमने इस पर गौर किया, क्या ये सब कुछ उसने बेकार में हमें दे रखा है। आप थोड़ी देर के लिए सोचिए कि अगर कोई शख्स आपको जहाज का टिकट देकर ये कहे कि जाइए आज इस्लामाबाद जाइए और ये वापसी का टिकट है, फिर एक दिन या दो दिन के बाद आप वापस आ जाइए, तो क्या आप वो टिकट लेके चल पड़ेंगे, क्या आप उससे पूछेंगे नहीं कि मुझे ये टिकट क्यों दिया जा रहा है, मेरे इस्लामाबाद भेजे जाने का मकसद क्या है, या आप महज इसलिए चल पड़े कि चलिए जहाज में बैठने का मौका मिल गया तो वहां जाकर कुछ दिन ठहर कर फिर वापस आ जाऊंगा, और टिकट देने वाला आपसे ये भी ना वापसी पर पूछे कि तुमने वहां जाकर क्या किया, एंजॉय किया या कोई परेशानी हुई, कोई अच्छा काम किया या किसी को सता कर आए, कभी ऐसा तो नहीं हुआ। अगर ऐसा हो तो ये तो बिल्कुल एक नॉनसेंस सी बात लगती है। मसलन आपके वालिदैन आपको यहाँ हर रोज कॉलेज में भेजते हैं, उन्होंने आपको यहाँ पर दाखिल करवाया,
کتابیں خرید کر دیں، وہ آپ کی فیس دیتے ہیں، کیا سال کے بعد ان کو یہ پوچھنے کا حق نہیں کہ آپ نے سال بھر میں کیا کیا؟ جس کام کو بھیجا تھا وہ ہوا یا نہیں ہوا؟ اگر سال کے بعد آپ ان سے یہ کہہ دیں کہ میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا، میں روز کالج میں اندر جاتی تھی اور وقت گزار کے باہر آ جاتی تھی، تو ظاہر ہے کہ والدین نے صرف اندر وقت گزارنے کے لیے، کھیلنے کودنے کے لیے، بات چیت کے لیے، کھانے پینے کے لیے اور محض دوستی کرنے کے لیے نہیں بھیجا، آپ کے کالج میں آنے کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے۔ اسی طرح ایک شخص اگر ہاسپٹل جاتا ہے تو وہ محض مریضوں کو دیکھنے کے لیے یا سیر کرنے کے لیے نہیں جاتا، یا تو وہ ڈاکٹر کی حیثیت سے جاتا ہے اور مریضوں کا علاج کرتا ہے، یا وہ مریض کی حیثیت سے جاتا ہے اور اپنا علاج کرواتا ہے۔ یہ کبھی نہیں ہوا کہ ایک شخص ہاسپٹل تو جائے لیکن گھوم پھر کر واپس آ جائے، اور اگر اس سے پوچھا جائے تو وہ صرف یہ کہے کہ ہاں میں کچھ دن محض دیکھنے کے لیے گیا تھا۔ کوئی بھی شخص بلا وجہ ہاسپٹل نہیں جایا کرتا۔ انسان کہیں پر جو جاتا ہے تو اپنے ذہن میں ایک واضح مقصد لے کر جاتا ہے، اور جب واپس آتا ہے تو اپنا حساب کرتا ہے کہ کیا میرا وہ مقصد پورا ہوا یا نہیں۔ تو بات یہ ہے کہ اس دنیا میں آنا بھی ہمارا محض بیکار نہیں۔ صرف ہم یہاں کھانے پینے کو نہیں آئے، صرف سیر و تفریح کو نہیں آئے، صرف دنیا کے یہ خوبصورت نظارے دیکھنے کو نہیں آئے، یا چند چیزوں کو زمین سے کھود کر نکال کر استعمال کرنے کو، یا ستاروں کی موومنٹ کو دیکھ کر اس سے کچھ باتیں اخذ کرنے کو، یا نیچر کے کچھ لاز کو جاننے کو نہیں آئے۔ ہمارا یہاں آنے کا مقصد اس سے بڑھ کر ہے، اس سے آگے ہے، اور وہ کیا ہے؟ ہم سب کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ہمیں جو اس دنیا میں طرح طرح کی نعمتیں دے کر پیدا کیا تو آخر اس کا بھی تو کچھ مقصد ہوگا۔ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن پاک میں فرماتے ہیں ما خلقنا السماوات والارض وما بینہما لاعبین، کہ ہم نے آسمانوں اور زمین کو اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے کھیل تماشے کے طور پر نہیں پیدا کیا۔ ما خلقناهما الا بالحق، ہم نے ان کو حق کے ساتھ پیدا کیا۔ وہ حق کیا ہے؟ وہ مقصد کیا ہے؟ وہ بات کیا ہے؟ اور پھر انسان کے بارے میں بھی فرمایا افحسبتم انما خلقناكم عبثا وانكم الينا لا ترجعون، کیا تم سمجھتے ہو کہ ہم نے تمہیں یوں ہی بیکار پیدا کر دیا اور یہ کہ تم ہماری طرف واپس نہ پلٹائے جاؤ گے؟ یعنی انسان کو یہ کہا گیا کہ کیا تم سمجھتے ہو کہ تمہیں یوں ہی دنیا میں کھیل کود کے لیے پیدا کر دیا گیا، بیکار اور بے مقصد پیدا کر دیا گیا، اور یہ کہ تمہیں اس زندگی کے بعد کہیں اور نہیں جانا؟ نہیں، ایسا نہیں۔ اللہ تعالی فرماتے ہیں ایحسب الانسان ان یترک سدا، کیا انسان سمجھتا ہے کہ اسے یوں ہی بیکار چھوڑ دیا جائے گا؟ اسے یہ سب کچھ دے کر اس سے پوچھا نہ جائے گا کہ اس نے ان چیزوں کو پا کر کیا کیا؟ یقیناً اس سے پوچھا جائے گا۔ اللہ تعالی فرماتے ہیں وَلَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ، اور تم اس دن نعمتوں کے بارے میں ضرور پوچھے جاؤ گے، تم سے سوال کیا جائے گا۔ وہ کیا سوال ہے جو ہم سے کیا جائے گا، اور وہ کیا بات ہے جو ہم سے پوچھی جائے گی، اور کیا واقعی ہماری واپسی بھی ہے، اور یہ ایک یقینی بات ہے؟ جی ہاں، ہر چیز ہم دیکھتے ہیں دنیا میں کہ جوڑا جوڑا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ ہر چیز کو ہم نے جوڑوں کی شکل میں پیدا کیا، جس طرح زمین اور آسمان، دن اور رات، سیاہ اور سفید، اسی طرح مرد اور عورت، حتیٰ کہ ان چیزوں میں بھی جوڑے پائے جاتے ہیں جن کو ہم جانتے نہیں۔ سورۃ یاسین تو آپ سب نے پڑھ رکھی ہوگی، اس میں آتا ہے سبحان الذی خلق الازواج کلہا مما تنبت الارض
وَمِنْ أَنفُسِهِمْ وَمِمَّا لَا يَعْلَمُونَ، پاک ہے وہ ذات جس نے ہر طرح کے جوڑے پیدا کیے اس میں سے جو زمین اگاتی ہے اور تمہارے نفسوں میں سے، یعنی انسانوں کے بھی اور ان چیزوں کے بھی جن کو تم جانتے نہیں ہو۔ صرف ایک ہی ذات تنہا ہے جس کا کوئی جوڑا نہیں، اور وہ اللہ کی ذات ہے۔ باقی ہر چیز اپنا پیئر رکھتی ہے، تو اس دنیا کا پیئر آخرت ہے، اس دنیا کا جوڑا آخرت ہے۔ دنیا ادھوری ہے جب تک آخرت کا تصور نہ ہو۔ بالکل اسی طرح جیسے اس کالج میں آپ آ کر امتحان نہ دیں تو آپ کا آنا بیکار ہے، ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں ہم کو بھیج کر پھر ہمارا ایک امتحان رکھا اور ہم سے سوال کیا جائے گا، اور وہ اس دنیا میں واپسی لازمی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے ہر پیغمبر کے ذریعے بار بار یہ تعلیم بھیجی کہ دیکھو تمہیں بیکار بے مقصد نہیں بنایا گیا، تمہیں واپس آنا ہے، تم کو جواب دہی کرنی ہے، اپنے اعمال کے بارے میں بتانا ہے۔ تو وہ کون سے اعمال ہیں، وہ کون سے کام ہیں، وہ کیا چیز ہے جس کے بارے میں ہمیں جواب دینا ہے، اور وہ جواب کیا ہے؟ آئیے قرآن کی زبانی سنتے ہیں۔ سورۃ الملک 29 پارے کی ابتدا ہوتی ہے۔ تبارک الذی بیدہ الملک، بہت بابرکت ہے وہ جس کے ہاتھ میں کائنات کی بادشاہت ہے۔ وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پر پوری قدرت رکھتا ہے، طاقت رکھتا ہے۔ الذی خلق الموت والحیات، جس نے زندگی اور موت کو پیدا کیا۔ کیوں پیدا کیا؟ لیبلوکم، تاکہ وہ تم کو آزما کر دیکھے، تمہارا امتحان لے۔ کس بات کا امتحان؟ ایوکم احسن عملا، کہ تم میں اچھے کام کرنے والا کون ہے۔ گویا ہم سب کا اس دنیا میں ایک امتحان لیا جا رہا ہے۔ اس دنیا میں ہم کو پیدا کر کے عقل والا، سننے والا، دیکھنے والا بنا کر، پھر اللہ تعالی طرح طرح کی نعمتیں ہم کو دے کر دیکھ یہ رہا ہے کہ میرا یہ بندہ اپنی عقل کو استعمال کرتے ہوئے پیغمبروں کی تعلیم کے مطابق زندگی بسر کرتا ہے یا نہیں، اس کا دنیا میں رہن سہن کیسا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ انسان اس دنیا میں دراصل امتحان کے لیے ہے، جیسا کہ اسی آیت میں فرمایا گیا لِيَبْلُوَكُمْ، تاکہ تمہارا امتحان لے، تم کو آزمائے۔ تو گویا ہم سب ایک امتحان میں ہیں، ہم سب کو دیکھا جا رہا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ کیا امتحان؟ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، کہ تم میں اچھے کام کون کرتا ہے۔ گویا ہم سب کے بارے میں اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے کام کیسے ہیں۔ کام کیا چیز ہوتی ہے؟ کام اسلام میں تین چیزوں سے مل کر بنتا ہے۔ نمبر ایک، انسان کی سوچ، جسے نیت کا نام دیا گیا۔ نمبر دو، انسان کا قول یا بول۔ اور نمبر تین، انسان کا فعل یا ایکشن، اس کا پرسنل ایکشن اور اس کا انٹریکشن دوسرے انسانوں کے ساتھ، جسے حقوق العباد کہا گیا۔ ہمارا امتحان ان تین چیزوں میں ہے۔ نمبر ایک، ہماری نیتیں کیسی ہیں، ہماری سوچ کیسی ہے، کیونکہ حدیث پاک میں آتا ہے انما الاعمال بالنیات، سارے اعمال کا دار و مدار نیت پر ہوتا ہے۔ جتنی اچھی نیت ہوگی اتنا ہی اچھا صلا ملے گا، خواہ عمل کم بھی ہو لیکن سوچ اچھی ہو، انسان کا باطن اچھا ہو، انسان کے اندر حسن ہو، تو وہ انسان کے عمل کو کہیں زیادہ خوبصورت بنا دیتا ہے۔ بالکل ایسے ہی جیسے اچھی زمین، زرخیز زمین، اگر اس میں کوئی معمولی سا پودا بھی لگایا جائے تو وہ خوب پھلتا پھولتا ہے، لیکن ایک بنجر زمین میں اعلی سے اعلی بیج بھی ڈالا جائے تو کوئی بہت عمدہ پیداوار نہیں ہوتی۔ بالکل اسی طرح جن لوگوں کے دل اچھے ہوتے ہیں، جن کی نیتیں اچھی ہوتی ہیں، جن کی سوچ خوبصورت ہوتی ہے، جو اعلی ظرف ہوتے ہیں، ان کے تھوڑے تھوڑے عمل بھی، چھوٹے چھوٹے کام بھی اللہ کی نظر میں بہت پسندیدہ ہو جاتے ہیں۔ اچھی سوچ کے بعد
انسان کے لیے دوسرا امتحان اس کی گفتگو میں ہے، اس کی بات میں ہے۔ لہذا انسان کے دائیں بائیں دو فرشتے ہر وقت بیٹھے اس کے ایک ایک لفظ کو لکھ رہے ہیں۔ قرآن پاک میں آتا ہے وَإِن كُلُّ نَفْسٍ لَمَّا عَلَيْهَا حَافِظ، کوئی شخص ایسا نہیں جس پر کوئی نگران موجود نہ ہو۔ ایک اور جگہ پر فرمایا وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ، یقیناً تم پر حفاظت کرنے والے ہیں معزز کاتب، عزت والے فرشتے جو انسان کی ہر بات کو لکھ رہے ہیں۔ سورۃ قاف میں فرمایا کہ مَا يَلْفِظُ مِن قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ، کوئی لفظ جو انسان کی زبان سے نکلتا ہے تو ایک حاضر باش نگران فوراً اس کو لکھ لیتا ہے۔ ہم چھپ کر بات کریں، ہم مجلس میں بات کریں، ہم ساری دنیا کے سامنے بولیں، ہم کچھ بھی بولیں، اچھا بولیں یا برا بولیں یا کسی بھی زبان میں بولیں، یہ فرشتے ہر چیز لکھتے چلے جا رہے ہیں۔ قیامت کے دن انسان کا نامہ اعمال اس کے سامنے رکھ دیا جائے گا۔ سورۃ بنی اسرائیل میں آتا ہے، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اقرا کتابک، اپنی کتاب خود پڑھو، اقرا کتابک، کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، آج اپنا حساب کرنے کے لیے تم خود ہی کافی ہو، تم اپنی ججمنٹ خود ہی کر سکتے ہو کہ کیسی باتیں کرتے رہے ہو۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہر انسان کو خود پتا ہوتا ہے کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ جھوٹ جب کوئی شخص بولتا ہے تو کسی اور کو پتا چلے یا نہ چلے، سب سے پہلی ججمنٹ انسان کے اپنے دل سے، ضمیر سے اٹھتی ہے کہ میں اس وقت درست بات نہیں کر رہا۔ اسی طرح انسان کسی کی بیک بائٹنگ کرتا ہے، کسی کے بارے میں سازشیں کرتا ہے، کسی کے لیے برے لفظ استعمال کرتا ہے، کسی کو گالی دیتا ہے، یہ سب کچھ انسان کو خود بھی پتا ہے کہ وہ کیا بول رہا ہے۔ اسی طرح جب کوئی شخص اچھے اخلاق سے اچھی بات کرتا ہے تو اس کو خود پتا ہے کہ وہ دل میں کتنا اطمینان پیدا کرتی ہے۔ حدیث پاک میں ہے الکلمۃ الطیبۃ صدقۃ، اچھی بات صدقہ ہے، صدقہ صرف مال کا نہیں ہوتا، اچھی گفتگو کا بھی ہوتا ہے۔ کسی سے اچھی طرح بات کرنا، اچھے اخلاق سے پیش آنا، اس کو اچھا مشورہ دینا، اس کو کسی بری بات سے روکنا، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، یہ بھی صدقہ ہے اور انسان کے حق میں نیکی لکھی جاتی ہے۔ لہذا ہمارے اعمال نامے کا پہلا حصہ جو چھپا ہوا ہے وہ سوچ ہے، اور دوسرا حصہ جو ہماری زبان سے ادا ہوتا ہے، ہمارا بول ہے، اس کی بنیاد بھی ہماری سوچ پر ہے۔ جیسا ہم سوچتے ہیں ویسا ہی بولتے ہیں۔ اب دیکھیں، اگر آپ کسی کے بارے میں اچھا گمان رکھتے ہیں تو جب وہ شخص آپ کو ملتا ہے تو آپ بہت خوش ہو کر ملتے ہیں، بہت اچھی طرح بات کرتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کے دل میں کسی کے لیے بدگمانی ہے، سوچ اچھی نہیں، تو خواہ وہ شخص کتنا ہی اچھا ہو، آپ ضرور اس کے بارے میں ایک نیگیٹو فیلنگ رکھیں گے اور آپ کی گفتگو میں وہ جھلک جائے گی۔ اگر سامنے نہیں جھلکے گی تو جب وہ اٹھ کر جائے گا تو فوراً ہی آپ اس کے لیے کوئی نیگیٹو ریمارکس دینے لگیں گے۔ یہ کیوں ہوا؟ یہ نیگیٹو بات کیوں منہ سے نکلی؟ اس لیے کہ دل میں فیلنگ نیگیٹو تھی۔ تو انسان جیسے سوچتا ہے ویسے ہی بولتا ہے، اور جو چیز بار بار بولتا ہے وہ اس کے اپنے کان پھر سنتے ہیں، اور سن کر وہ سب کچھ پھر دل میں جا بیٹھتا ہے اور پختہ ہو جاتا ہے، اور پھر دل میں جو کچھ آتا ہے پورے جسم پر پھیل جاتا ہے۔ آپ کو معلوم ہے نا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خبردار، جسم میں ایک ٹکڑا ہے، اگر یہ بگڑ جائے تو سارا جسم بگڑ جاتا ہے۔ اذا فسدت فسد الجسد کلہ واذا صلحت صلح الجسد کلہ، اگر یہ بگڑ گیا سب کچھ بگڑ گیا، یہ اچھا ہو گیا سب کچھ اچھا ہو گیا۔ لہذا جب ہمارے دل میں خیالات اچھے ہوں گے تو ہمارے اعمال بھی اچھے ہوں گے، اور اگر دل کے خیالات برے ہوں گے تو خود بخود عمل بھی برا ہوتا چلا جائے گا۔ ویسے بھی آپ کو معلوم ہے کہ ہارٹ ہی سارے جسم میں خون کی سپلائی کرتا ہے، اور جہاں خون نہیں جسم میں، وہ تو جسم ویسے ہی مردہ ہو جاتا ہے، شل ہو جاتا ہے۔ بلڈ سرکولیشن کے نہ ہونے کی وجہ سے ہم کچھ بھی کرنے کے قابل نہیں رہتے۔ اس لیے آپ دیکھیں
کہ جیسا ہم سوچیں گے ویسا بولیں گے، جو کچھ بولیں گے وہی ہمارا عمل ہوگا، ویسا ہی ریئیکشن ہوگا۔ اور کچھ عمل ہمارے ذاتی ہوتے ہیں، ان میں بھی کچھ اچھے کچھ برے۔ ان ذاتی اعمال میں کچھ عبادتیں ہوتی ہیں، جس طرح اللہ کا ذکر ہے، جس طرح اللہ کی عبادت میں نماز ہے، حج ہے، اسی طرح روزہ ہے کہ انسان اپنے نفس کو کھانے پینے اور بری چیزوں سے روک کر رکھتا ہے، اسی طرح زکوٰۃ ہے کہ اپنے پرسنل مال میں سے وہ کچھ اللہ کی خوشی کے لیے مقرر اماؤنٹ خرچ کرتا ہے۔ یہ سب انسان کے اپنے پرسنل عمل ہیں، لیکن عمل کا دوسرا اہم ترین حصہ معاملات کا ہے، معاملہ، ایک دوسرے کے ساتھ عمل کرنا، انٹریکشن۔ یہ حقوق العباد ہیں۔ انسان کا پرسنل عمل اگر کچھ کم بیش بھی ہو گیا تو معافی ہو سکتی ہے، لیکن اگر انسانوں سے تعلقات خراب ہو گئے تو جب تک انسان معاف نہیں کریں گے اللہ تعالیٰ معاف نہیں کریں گے۔ آج ہم سب کی مشکل یہ ہے کہ ہمارے انسانی تعلقات بگڑ چکے ہیں، انسان انسان کا دشمن بنتا جا رہا ہے۔ شوہر بیوی کے درمیان دیکھیے، والدین اولاد کے درمیان دیکھیے، بہن بھائیوں کے درمیان دیکھیے، کلیگز کے درمیان دیکھیے، اکٹھے رہنے والوں کے درمیان دیکھیے، ہر جگہ کچھ نہ کچھ، کچھ نہ کچھ تلخیاں، کچھ نہ کچھ نیگیٹو فیلنگز، کچھ نہ کچھ ایک دوسرے کے لیے غلط رویے، یہ ہمارے معاشرے میں بہت عام ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ ہماری آبادی کا ایک بہت بڑا حصہ ان پڑھ ہے، وہ جانتے ہی نہیں، وہ علم سے محروم ہیں۔ آلموسٹ 70% ہماری آبادی کا حصہ، آدھے سے بھی زیادہ علم سے محروم۔ ان کو تو اچھائی برائی کے پیمانے بھی زیادہ معلوم نہیں، وہاں کس قدر آپس میں جھگڑے، فساد اور ایک دوسرے کے ساتھ برا سلوک ہے، تو ان اندھیروں کا تو ہم اندازہ کر ہی سکتے ہیں۔ لیکن افسوس کے بسا اوقات ہمارے پڑھے لکھے طبقے میں بھی بعض اوقات ایسی چیزیں پائی جاتی ہیں جو ہمارے تعلقات کی خرابی کا سبب بنتی ہیں۔ آپ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں کیوں تشریف لائے؟ آپ نے فرمایا، میں اس لیے آیا ہوں کہ اچھے اخلاق کو مکمل کر دوں، انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق۔ یہی وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ ہر وقت مسکراتا ہوتا، آپ کی زبان سے کبھی کسی نے گالی نہیں سنی، آپ نے کبھی کسی کو تانا نہیں دیا، آپ کی زبان سے کبھی شدید غصے میں بھی ناحق لفظ نہیں نکلا۔ لیکن آج ہم آپ ہی کی امت ہیں، آپ ہی کے دین کی بات کرتے ہیں، لیکن ہمارے اندر یہ اخلاق کیوں نہیں رہا؟ ہم اچھی طرح ایک دوسرے سے بات کیوں نہیں کر سکتے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خدا کی قسم، تم اس وقت تک جنت میں نہیں جا سکتے جب تک مومن نہ ہو، تم مومن نہیں بن سکتے جب تک کہ تم آپس میں محبت نہ کرو۔ تین چیزیں، جنت نہیں جب تک ایمان نہ ہو، ایمان نہیں جب تک آپس کی محبت نہ ہو۔ ہمارے ہاں ایمان کی ڈیفینیشن بس وہ لگی بندھی رٹی رٹائی کیا ہے، آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ و الیوم الاخر، ایمان مفصل اور مجمل، بس یہی ہم اسلامیات کی کتابوں میں رٹ لیتے ہیں۔ لیکن اس سے آگے بڑھ کر ایمان کے تقاضے کیا ہیں، ایمان کا دائرہ کار کیا ہے، وہ ہم کبھی نہیں سوچتے۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کا تعلق اخلاق سے بھی بتایا۔ کوئی خطبہ کم ہی ہوتا کہ جس میں آپ یہ نہ فرماتے کہ لا ایمان لمن لا امانت لہ ولا دین لمن لا عہد لہ۔ اس شخص کا تو ایمان ہی نہیں جس کے اندر امانت نہیں، اس شخص کا تو دین ہی نہیں جس کے اندر وعدے کی پابندی نہیں۔ آپ خود سوچئے، یہ تو منافق کی صفات ہوتی ہیں۔ لیکن آج کتنے افسوس سے یہ بات کہنی پڑتی ہے کہ ہم مسلمان ہوتے ہوئے ان اعلی اخلاقی اقدار سے محروم ہو گئے۔ ہمارے لیے ترقی کی راہ اور آگے بڑھنے کی راہ اسی میں ہے کہ ہم سب سے پہلے اپنے اخلاق کو سنواریں، اور اخلاق اسی وقت سنور سکتا ہے جب ایمان مضبوط ہو، کیونکہ ایمان بیج ہے اور اخلاق پھول ہیں۔ اس وقت میرے سامنے یہ جو پھول رکھے ہوئے ہیں، یہ اسی شکل میں نہیں زمین میں لگا تھا،
اور اس پودے کے نیچے زمین کے اندر ایک بیج تھا۔ بالکل ہماری زندگی میں اخلاق پھولوں کی طرح ہے جو اپنی ایک خوشبو رکھتا ہے، اپنا ایک حسن رکھتا ہے۔ یہ حسن اور یہ پھول صرف ٹیمپریریلی آرٹیفیشل طریقے سے اوپر نہیں لگائے جا سکتے، اس کا ڈیپ روٹیڈ ہونا ضروری ہے، اور وہ کیا ہے کہ ہمارے دلوں کے اندر اللہ کی محبت ہو۔ جب اللہ کی محبت آئے گی تو اس کی مخلوق کی محبت بھی آئے گی، اور جب اس کی مخلوق کی محبت ہوگی تو ان سے اخلاق بھی ہمارا اچھا ہوگا، جب اخلاق اچھا ہوگا تو ایمان مکمل ہو جائے گا۔ یہ پورا ایک سرکل ہے جو بیچ میں سے کہیں سے نہیں ٹوٹتا۔ اسلام ایک مکمل دین ہے، آپ بار بار کتابوں میں پڑھتے ہیں کہ اسلام ایک مکمل دین ہے، اور یہ مکمل دین اسی وقت ہوتا ہے جب اس کے سارے تقاضے پورے کیے جائیں، جب دل میں ایمان ہو، جب انسان کا اخلاق اچھا ہو، اور جب اس کے طرز زندگی میں وہ چیزیں ہوں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے۔ ہم سب سے کہا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تم سب کے لیے خوبصورت نمونہ ہیں، کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمہارے لیے خوبصورت نمونہ ہے۔ لیکن آج ہم مسلمان ہوتے ہوئے اپنی زندگی کا اگر جائزہ لیں تو کتنی چیزیں ایسی ہیں کہ جو آپ کے اخلاق کے مطابق ہیں، کیا ہم اس معیار پر پورے اترتے ہیں؟ اگر اس اخلاق کے حامل نہیں ہم تو پھر قیامت کے دن آپ کے ساتھ کیسے رہ سکیں گے؟ حوض کوثر پر آپ سے ملاقات کیسے ہوگی؟ آپ شفاعت کیسے کریں گے؟ آپ کے ساتھ جنت میں کیسے رہ سکیں گے؟ آپ کے قریب آپ کے قدموں میں جانے کی سعادت کیسے ملے گی اگر آپ والا لایا ہوا دین ہی نہیں اپنایا، آپ کا اخلاق ہی نہیں لیا، اور آپ جس مقصد کے لیے دنیا میں آئے اس مشن کو پورا ہی نہیں کیا؟ تو بحیثیت امت مسلمہ ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ ہم اپنی زندگی کی وہ خوبصورت مثال قائم کریں کہ جس سے ہمارا رب راضی ہو جائے، اور ہمارے لیے بھی وہی سرٹیفکیٹ جاری ہو جو صحابہ کرام کے لیے قرآن پاک میں جاری ہوا، کیا رضی اللہ عنہم وردو عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے۔ آج ہم سب کو اپنا اپنا جائزہ لینا چاہیے کہ کیا ہم اس مرحلے کی تکمیل کے لیے اپنے قدم اٹھانے کو تیار ہیں۔ آپ دیکھیے کہ ہم سب کی اصل منزل جنت ہے، دنیا میں ہم چند سال کے لیے آئے ہیں، بالکل ایسے ہی جیسے اس کالج میں آپ چند سال کے لیے ہیں، کوئی دو سال کے لیے، کوئی چار سال کے لیے۔ یہ آپ کا گھر نہیں، اگرچہ تعلیمی ادارے انسان کے گھر ہی کی طرح ہوتے ہیں، لیکن آپ کا فیوچر یہ نہیں، یہ تو آپ کی تیاری کا ایک مرحلہ ہے۔ بالکل اسی طرح جنت اصل گھر ہے، دنیا تیاری کی جگہ ہے، ٹیمپریری عارضی وقتی جگہ، کہ جہاں ہمیں اپنے اگلے گھر کے لیے کچھ تیار کر کے بھیجنا ہے۔ ہم سب سوچیں کہ ہم اپنے لیے کیا تیار کر رہے ہیں۔ یاد رکھیے، جنت پر امن لوگوں کی بستی ہے، جنت پر امن لوگوں کی جگہ ہے، وہاں ان لوگوں کا داخلہ ممنوع ہے جو لڑنے جھگڑنے والے ہوں، جو گالی گلوچ کرنے والے ہوں، جو کالے دل رکھتے ہوں، جو لوگوں سے نفرت کرتے ہوں، جنت ان کے لیے نہیں۔ حتیٰ کہ اگر کسی شخص کے عمل بہت اچھے ہوئے لیکن اس کے دل میں کچھ نہ کچھ ایسی چیز باقی بچ گئی، تو حدیث پاک میں آتا ہے کہ وہ جنت میں داخل ہونے سے پہلے ایک پل پر روکے جائیں گے، جہاں ان کے دلوں کو صاف کیا جائے گا، پھر وہ جنت میں جا سکیں گے۔ لیکن اگر یہ صفائی کی کوشش اس دنیا میں شروع ہوگی تو ہی وہاں تک پہنچ سکیں گے۔ لہذا ہمیں اپنے اعمال کی اصلاح صرف ظاہر سے نہیں، اندر سے شروع کرنی ہے، اپنے دلوں کا جائزہ لینا ہے۔ ایمان کی علامت قرآن میں بتائی گئی، والذین آمنوا اشد حبا للہ، وہ لوگ جو ایمان لائے اللہ کی محبت میں سب سے زیادہ شدید ہوتے ہیں، سب سے آگے ہوتے ہیں۔ لہذا ہم سب اپنے دلوں کو ٹٹولیں کہ اس میں اللہ کی محبت کتنی ہے، اللہ کی معرفت کتنی ہے، اللہ کی پہچان کتنی ہے،
اور اپنی گفتگو کا جائزہ لیں کہ اس میں اللہ کی بات کتنی ہے، ہم کتنا دن میں اللہ کا ذکر کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کان یذکر اللہ فی کل احیان، کہ وہ ہر وقت اللہ کا ذکر کرتے تھے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے، جیسے قرآن میں آتا ہے الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، کہ وہ اللہ کو یاد کرتے رہتے ہیں. کیونکہ جس سے محبت ہو وہ تو ہر دم دل میں رہتا ہے نا، ہر دم انسان اس کو یاد کرتا ہے. تو ایمان والے کون ہوتے ہیں؟ جو ہر ایک سے بڑھ کر اللہ سے محبت کرتے ہیں. اس لیے ہم سب نمبر ایک اپنے دل کا جائزہ لیں کہ اللہ کی محبت کتنی ہے، نمبر دو اپنی زبان کا جائزہ لیں کہ اللہ کی یاد کتنی ہے، ہم کتنا ذکر کرتے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ کائنات میں ہر چیز اللہ کا ذکر کر رہی ہے. قرآن پاک میں آتا ہے وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، کوئی چیز ایسی نہیں جو اللہ کی تسبیح نہ کرتی ہو لیکن تم ان کی تسبیح سمجھتے نہیں. ہر چیز اس کا ذکر کر رہی ہے، ایک ایک ذرہ اس کے ذکر میں ہے. لہذا دوسرا اہم کام جو کرنے کا ہے وہ کیا؟ کہ ہم بھی ذکر کریں. آپ سب جیسے کالج میں آ رہے ہوتے ہیں، ٹریول کر کے آتے ہیں، خواہ پیدل آئیں، خواہ بس پہ آئیں، خواہ گاڑی میں آئیں، آتے ہوئے بعض اوقات ہم بالکل خاموش بیٹھے رہتے ہیں، بعض اوقات اشاروں پہ گاڑیاں رکتی ہیں، ہم بہت بیزار ہوتے ہیں. ان سب اوقات کو بہت خوبصورت طریقے سے گزارنے کا نسخہ کیا ہے؟ کہ ایسے وقت میں خاموش نہ رہیں، اپنا وقت نہ ضائع کریں، اور کچھ نہیں کر سکتے، اللہ کا ذکر کرتے رہیں. کم از کم ایک تسبیح سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلمتانی، دو کلمے ہیں، خفیفتانی علی اللسانی، زبان پہ بہت ہلکے ہیں، ثقیلتانی فی المیزان، میزان میں بہت بھاری ہیں، حبیبتانی الی الرحمن، رحمان کو بہت محبوب ہیں. اور وہ کیا ہیں؟ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. کم از کم ایک تسبیح، یا انگلیوں پہ بھی ہمارے اللہ تعالیٰ نے ایسے نشان رکھے ہیں کہ جن پہ ہم بیٹھے بیٹھے انگنت دفعہ بھی تسبیح کر سکتے ہیں. ہم اگر اپنا معمول بنا لیں تو ہمارا کچھ بھی نقصان نہیں. اور آپ دیکھیں گے کہ اگر یہ ذکر پابندی سے ہوگا تو آپ کے دل میں اللہ کی محبت خود بخود آنے لگے گی، کیونکہ انسان جس کو یاد کرتا رہتا ہے اس کی محبت دل میں اتنی ہی زیادہ ہوتی رہتی. کوئی بھی چیز کتنی بھی خوبصورت ہو، اگر اس کو آپ بند کر کے رکھ دیں تو آپ اس کو بھول جائیں گے. اللہ کی یاد، اللہ کی محبت کتنی بھی آپ کے دل میں ہو لیکن اگر آپ اس کو چھیڑیں گے نہیں، اس کا ذکر نہیں کریں گے تو وہ سو جائے گی، وہ سٹل ساکت ہو جائے گی. لہذا ہر روز لازمی طور پر، کیونکہ وہ ذکر جو پابندی سے نہ کیا جائے وہ اتنا فائدہ نہیں دیتا، تو آپ اپنی عادت بنا لیجئے آتے ہوئے کم از کم ایک تسبیح سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم کی. آپ لازمی طور پہ محسوس کریں گے کہ آپ کے دل کو اطمینان ہونے لگا ہے، آپ کے سکون میں اضافہ ہوگا، آپ کے اضطراب میں کمی ہوگی. کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، سنو اللہ کے ذکر سے دل اطمینان پاتے ہیں. دوسری چیز، جب آپ واپس جا رہے ہوں گھر تو ایک اور چیز اگر پڑھ سکیں وہ ہے استغفر اللہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے محبوب ترین تھے، اس کے باوجود دن میں 70 سے 100 بار استغفار پڑھتے تھے. کم از کم 70 اور زیادہ زیادہ 100 دفعہ. اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتنے بلند مرتبے رکھتے ہوئے استغفار پڑھتے تھے تو کیا ہمیں ضرورت نہیں؟ ہم تو ہر لمحے کچھ نہ کچھ گناہ کر لیتے ہیں چاہتے نہ چاہتے ہوئے، تو ہمیں بھی استغفار کی ضرورت ہے. حدیث پاک میں ہے من لزم الاستغفار، جس نے پابندی سے استغفار پڑھا جعل اللہ له من کل ہم من فرجن، اللہ ہر مشکل سے نکلنے کا اس کے لیے کوئی راستہ بنا دے گا. کہیں بھی راستہ بند ہوا کچھ نہ کچھ راستہ نکل آئے گا، ہر مشکل کا حل مل جائے گا. اس لیے ایک تسبیح استغفار کی اور وہ واپسی پہ اپنی عادت بنا لیں.
یہ میں آنے اور جانے کی بات اس لیے کر رہی ہوں کہ پابندی نہیں کہ آپ اسی وقت میں پڑھیں، لیکن اس طرح ایک تو سفر اچھا گزرے گا، دوسرا آپ بھولیں گے نہیں. اگر کسی اور ٹائم پر رکھیں گے تو آپ کو یاد ہی نہیں رہے گا. اگر نماز کے بعد رکھیں گے تو نماز میں اتنا وقت لگ جاتا ہے کہ اس کے بعد اگر تسبیحیں کرنی شروع کر دے تو اور زیادہ وقت لگ جائے گا. اس لیے ایک تسبیح آتے میں، ایک جاتے میں، اور اس کے علاوہ آپ بیٹھے کچھ بھی کر رہے ہیں، آپ اپنے زبان سے کبھی درود شریف پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہم صلی علی محمد، یہ چھوٹے سے چھوٹا درود ہے. ایک دفعہ درود پڑھنے سے 10 رحمتیں آتی ہیں. تو انسان اللہ کی رحمتوں کے سائے میں رہتا ہے اگر اس کی زبان درود شریف کے ساتھ ذکر میں مشغول رہتی ہے. اسی طرح اگر کبھی پریشانی ہو تو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، اور اسی طرح دیگر مسنون اذکار آپ کر سکتے ہیں. تو پہلی چیز دل میں اللہ کی محبت، اور اس کو لانے کا طریقہ کیا ہے؟ اللہ کا ذکر. اور تیسری چیز جو عمل کو بہتر بنانے کے لیے ہے وہ کیا ہے؟ اللہ کی کتاب قرآن. زندگی میں ہم کتنی کتابیں پڑھ ڈالتے ہیں، اس دنیا سے جانے سے پہلے کم از کم ایک بار اللہ کی کتاب کو ضرور پڑھ لیجئے. دیکھیں تو صحیح اس نے کیا بھیجا. کیا جب ہم اللہ کے سامنے جا کر قیامت کے دن کھڑے ہوں گے، ہم سب کا یقین ہے نا، ایمان ہے نا کہ ہمیں کھڑے ہونا ہے، ہم سب کو واپس جانا ہے، کوئی بھی ہمیشہ یہاں نہیں رہتا، خواہ کوئی نبی ہو، پیغمبر ہو، ولی ہو، بزرگان دین ہو، کوئی عام انسان ہو، سب کو واپس جانا ہے. ہر ایک اپنے لمیٹڈ پیریڈ کے لیے دنیا میں آیا اور واپس جا کر اپنے اللہ کے حضور کھڑے ہونا ہے. اگر اس نے پوچھا کہ بتاؤ جو کتاب میں نے بھیجی تھی اس کا کیا کیا تھا، یہ اللہ کا کلام ہے جو ہمارے اور اللہ کے درمیان کمیونیکیشن کا ذریعہ ہے، تو ہم کیا جواب دیں گے؟ اس لیے آپ سب پڑھے لکھے لوگ ہیں، زندگی میں ایک دفعہ کم از کم پورا قرآن سمجھ کر ضرور پڑھ لیجئے. اور اس کے لیے کوئی بھی طریقہ ہو سکتا ہے، صبح کا کچھ وقت یا رات کا کچھ وقت یا دن کا کچھ وقت. دیکھیں 24 گھنٹوں میں کیا چند منٹ ہم اللہ کی کتاب کے لیے نہیں رکھ سکتے؟ رکھ سکتے ہیں. میں بھی جب آپ ہی کی ایج میں تھی، کالج میں تھی، اسی وقت میں نے فرسٹ ٹائم پوری تفسیر پڑھی تھی. میں ہر روز کالج سے واپس جانے کے بعد، کالج کا پڑھنے کے بعد کم از کم آدھا گھنٹہ ضرور تفسیر پڑھتی، اور اس تفسیر کے پڑھنے کا اتنا فائدہ ہوا کہ اللہ کی بہت محبت دل میں آئی. پھر ایسے جذبات تھے کہ اتنی خوبصورت باتیں ہیں، یہ سب لوگوں کو نہیں پتا، اوروں کو بھی بتانی چاہیے. اور وہ پھر آہستہ آہستہ میری زندگی کا ایک مشن ہی بنتا چلا گیا، کیونکہ اللہ کا کلام اتنا خوبصورت ہے جو اپنے دل کو تو اطمینان دیتا ہی ہے، لیکن جب انسان دوسروں کو دکھی دیکھتا ہے تو سوچتا ہے کیوں نہ ان کے دکھ پہ مرہم رکھنے کے لیے یہ باتیں ان کو بھی بتا دی جائیں. جیسے ابھی میں نے کہا کہ ہمارا امتحان گفتگو کا بھی ہے، تو جب انسان اللہ کی بات پڑھتا ہے تو اللہ کی بات ہی گفتگو میں خود بخود شامل ہو جاتی. ضروری نہیں کہ آپ آیتیں کوٹ کریں اور بہت بڑے لیکچرز دیں اور بہت بڑی بڑی سکالرلی باتیں کریں، نہیں، بہت سمپل انداز میں کوئی چھوٹی سی اچھی بات کسی کو سنا کر اس کا دل خوش کر دیں، یہی آپ کے لیے ایک بہت بڑا صدقہ ہو جائے گا. اسی طرح اپنے معمولات میں مال کا صدقہ بھی کچھ نہ کچھ ضرور کیا کریں، تھوڑا بہت، چاہے کوئی کھانے کی چیز ہو، کیونکہ ہر شخص کے اوپر صدقہ واجب ہے. ذکر بھی اگرچہ صدقے کی جگہ لیتا ہے، لیکن صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے، آفات کو دور کرتا ہے، دل میں نرمی پیدا کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا، کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا دل بڑا سخت ہے، مجھے بتائیے کہ میں کیا کروں. آپ نے فرمایا یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھو، یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھو اور مسکین کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاؤ. مسکین کے ساتھ بیٹھنا، کسی مسکین کو کھانا کھلانا، یہ ایسی چیزیں ہیں جو انسان کا دل نرم کرتی ہیں. ہمارے آس پاس ضرور ایسے ضرورت مند لوگ موجود ہوتے ہیں کہ جن کے سینوں میں ہمارا جیسا دل ہے، جن کی خواہشات ہیں، جن کی حسرتیں ہیں، جن کا پیٹ بھوکا ہے، اور جو علم سے محروم ہیں، جو لباس سے محروم ہیں. کیا ہم اپنی زائد از ضرورت چیزیں ان کے استعمال میں نہیں دے سکتے؟ دے سکتے ہیں، تھوڑی سی توجہ کی ضرورت ہے. اگر ہم سب پاکستانی جن کے پاس کچھ ضرورت سے زائد ہے وہ ان کو دے دیں،
جن کے پاس کچھ نہیں تو بہت جلد خوشحالی آ سکتی ہے. امت مسلمہ تو ایک جسم کی طرح ہوتی ہے جس کا ہر عضو دوسرے کو سپورٹ کرتا ہے. آپ نے فرمایا ایک عمارت کی طرح ہوتی ہے جس کی ہر اینٹ دوسرے کو مضبوط کرتی ہے. کوئی بھی انسان ہو خواہ وہ ہمارے مذہب کا ہو یا نہ ہو لیکن وہ اللہ کی تخلیق تو ہے نا, اللہ کی مخلوق تو ہے, اس کے ساتھ خیر خواہی, اس کے ساتھ بھلائی, اس کے ساتھ اچھا سلوک, یہ مسلمان کا شعار ہونا چاہیے. سب سے پہلے کام مسکرانا سیکھیے انسانی معاملات میں. نمبر دو سلام کرنا شروع کیجئے. آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے لوگوں کے ساتھ آپ کے تعلقات خود بخود اچھے ہو جائیں گے. عموماً بچیاں جب شادی کے بعد سسرال جاتی ہیں تو بہت بگاڑ شروع ہو جاتے ہیں. ساس بہو کا جھگڑا ہمارے معاشرے کا ایک اہم ترین ایشو بن چکا ہے. ینگ ایج میں طلاق کا ریشو بڑھتا چلا جا رہا ہے. ان مسائل پہ کیسے قابو پایا جائے؟ صرف اپنے حقوق جان کر نہیں, کچھ سیکریفائس کر کے. اس اچھے انسانی تعلقات کا آغاز مسکرانے سے اور سلام میں پہل کرنے سے. اگر یہ دو چیزیں ساتھ رہیں تو انشاءاللہ بہت سے مشکل مرحلے آسانی سے طے ہو جائیں گے. آج کے لیے بس یہی چند باتیں آپ کی خدمت میں گوش گزار کرنا تھی. اللہ کرے کہ ان میں سے کچھ تو عمل میں رہ جائیں. اگر رہ گئیں تو میں سمجھوں گی کہ میرا آنا کسی کام آ گیا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو دنیا اور آخرت کی بہترین خوشیاں عطا کرے اور ہم سب کو بہترین انسان بنائے اور جنت جیسی پرامن بستی میں رہنے کے قابل بنائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.